عابدون ما أعبد ولا نعبد ما ودنا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينه ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمنا برب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بابا زبلان الصلاة والسلام عليك يا سيدي. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقنا عذاب أمين. وقنا عذاب القبر. وقنا عذاب الحشر. وقنا عذاب الميدان. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رحيم. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا أرحم الراحمين. یہ جو بھی کلام طعام کا نظام ہوا ہے سب سے پہلے میں اپنے محبوب علیہ السلام کی روح کو پاک بخشتا ہوں تو ثواب پہنچا. آمین. اس کے بعد سورہ صد کے محبوب دے خالی کملی والد پینتر پاک دے بارہ امام چودہ معصوم مد صدقی بی بی ازواج طہرہ تابعین تبع تابعین بزرگان اولیاء عظام شیخ بڑے آزاد جتنے بھی گزر گئے ہیں ان سے لے کر آج دن تک جتنی مسلمان دنیا فوت ہوئی ہے سب کی روح کو سوال صاف کرتے ہیں تو پہنچا میرے خصوصاً بے خصوص میاں محمد
میاں محمد طالب صاحب ہمارے بزرگ مرحوم مقبول اور میاں محمد خلیل صاحب نشائی قادری بزرگ دونوں آزاد جو کفر کا بخت ہے بخشا میرے مولا تو عام کلام کا ثواب جتنا بھی ہے میں نے اپنے بزرگوں کی روح پر بخشا تو ثواب گھر کے اندر میرے بھائیوں نے بزرگوں نے بہنوں نے بھائیوں نے بچوں نے جو بھی پر کلام پاک پڑھا ہو ہے میرے مولا وہ سب کا ثواب میں ان بزرگوں کی روح پر بخشا تو ثواب میرے مولا اس محفل کے اندر میرے بھائی دوست بزرگ جتنے بھی حاضر ہوئے ہیں سب کا شامل ہونا قبول و منظور فرما یا اللہ تو سارے گناہوں کو معاف فرما آمین یا اللہ سارے حال تے رحم فرما سارے دل صغیرہ کبیرہ گناہ جتنے بھی ہیں سب معاف فرما یا اللہ اس محفل دی برکت دی وجہ نال سارے دین و دنیا دی مشکلہ دور فرما یا اللہ پورے پاکستان میں خیر فرما جہاں جہاں مسلمان ہے میرے مولا کلمہ گو ایمان والا اسلام والا ہے اس کے ہر کام میں خیر ہوئی تو عافیت برکتے رہم اللہ پاک میرے مولا سڑی خصوصی دعا ہے سب بھائیاں دی جتنے بھی بیٹھے ہیں اللہ سانو ہر برے کام سے پورے وقت سے محفوظ فرما چگلی سے جھوٹ سے غیبت سے ہر برے کام سے یا اللہ محفوظ فرما یا اللہ ہر دے بچے نو نیک بنا ہر دے بچے دی حفاظت فرما اللہ تو سانو محبوب علیہ السلام پیار محبوب علیہ السلام دے نقش قدم تے چلنے دی توفیق عطا فرما صحابہ کرام دے نقش قدم تے چلنے دی توفیق عطا فرما اللہ پاک موت دی سختیاں موت دی تکلیفاں تو محفوظ فرمایو اللہ خیر پورے پاکستان میں خیر فرما لیا دین اسلام نو زندہ فرما ترقی فرما سانو دین اسلام دی سمجھ عطا فرما میرے مولا توسی دعا ہے ہر سال حسن اس طرح ہی محفل کرن دی توفیق عطا فرمائے نال کاری میرے مولا تمام بیمار آخر لا کہ جو پریشان جو بیمار ہر بیمار نو صحت تندرستی عطا فرمائے جو بے روزگار ہے جو بے اولاد ہے میرے مولا سب کے لیے دعا ہے آخر دعا نال خیر ختم ایمان پہ ہر مسلمان دا جب بھی خاتمہ ہو تو ہماری زبان پہ کلمہ جاری ہو نصیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علی محمد و علی آلہ و صحابہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ حیدری جگ نو سوئے